तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले रमज़ानुल मुबारक के महीने में बहुत सारे ऐसे इंसान, बहुत सारे ऐसे मुसलमान मौजूद थे जिन्होंने रोज़े रखे, तरावी पढ़ी, कुरान पाक की तिलावत कसरत के साथ की, अल्लाह की इबादत की, ज़िक्र किया। आज इस रमज़ानुल मुबारक के महीने में वो हमारे अंदर मौजूद नहीं हैं। वो दुनिया से जा चुके हैं अपनी आखिरत की ज़िंदगी की तरफ, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें रमज़ानुल मुबारक का महीना दोबारा अता फ़रमाया। ये हमारे लिए सादत भी है और आखिरत की तैयारी का एक मौका भी है, और आखिरत की फ़िक्र के लिए हमारे पास एक बहुत ही अहम मकाम भी है। इस रमज़ानुल मुबारक के महीने के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों के ऊपर अपनी खुसूसी रहमत नाजिल फरमाते हैं। दूसरे अशरे के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने मोमिन मुसलमान बंदों की मग़फ़िरत और बख्शिश फरमाते हैं। इसी तरह तीसरे अशरे के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने मोमिन मुसलमान रोज़ादार बंदों की जो है वो जहन्नम से आज़ादी अता फ़रमाते हैं, उनको जहन्नम से खलासी अता फ़रमाते हैं, दोज़ख से पनाह अता फ़रमाते हैं। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें नेकियां कमाने के लिए, अपनी रज़ा के लिए और अपने गुनाहों की मग़फ़िरत के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें बहुत ही अहम मौका अता फ़रमाया। जिस तरह ताक रातें हैं 5, इन ताक रातों में एक लैलतुल क़द्र को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने छुपा कर रखा है, और हमें हुक्म मिला है कि इन 5 ताक रातों के अंदर हम लैलतुल क़द्र को तलाश करें। और फिर लैलतुल क़द्र के बाद आखिरी रात जो होती है रमज़ानुल मुबारक की, जिसमें शवाल का चाँद नज़र आने के बाद ईद का ऐलान किया जाता है, उस रात को लैलतुल जायज़ा कहा जाता है। वो जज़ा वाली रात होती है, मज़दूरी वाली रात होती है। एक मज़दूर, एक मेहनत कश जब बहुत ज़्यादा काम कर लेता है, या अपनी मज़दूरी और अपनी मेहनत और अपनी नौकरी को मुकम्मल कर लेता है, अपनी ड्यूटी को मुकम्मल करने के बाद जब वो उसका मुआवज़ा तलब करता है, वो उसकी जज़ा होती है। बंदा मोमिन मुसलमान जब रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखता है, दिन में भूखा और प्यासा रहता है, 5 नमाज़ें पढ़ता है, नवाफिल पढ़ता है, रात को शब बेदार रहता है, दिन और रात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम पाक की तिलावत करता है, ज़िक्र अज़कार करता है, अल्लाह से दुआएं करता है और सदका खैरात करता है, नेकियां कमाता है, सारी मेहनत करता है दिन और रात और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए। और जब पूरा महीना ख़त्म होता है, तो जब मुसलमान की एक ईद की रात होती है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस रात में फ़रिश्तों को ये ऐलान करते हैं कि या फ़रिश्तों, जो अपना काम मुकम्मल कर ले, अपनी ड्यूटी पूरी कर ले, अपनी मेहनत पूरी कर ले, बताओ उसका क्या सिला है। तो फ़रिश्ते कहते हैं कि या अल्लाह, उसको उसकी पूरी मज़दूरी, पूरा अजर पूरा अता कर दिया जाए। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि या फ़रिश्तों, तुम गवाह हो जाओ, मैंने अपने मोमिन मुसलमान बंदे की पूरी मज़दूरी उसको अता कर दी, अपनी रज़ा उसको नसीब फरमा दी, और अपने पास से उसको अजर अज़ीम अता फरमा दिया, और अपनी रज़ा का परवाना अता फरमा दिया, बख्शिश और मग़फ़िरत कर दी, और उसको जहन्नम से आज़ादी दे दी। और उस रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूरी मेहनत का सिला अता फरमा देते हैं। इस रात को लैलतुल जायज़ा कहा जाता है। उससे पहली जो 4 या 5 रातें आती हैं, उसको ताक रातों के अंदर हम शुमार करते हैं, उसको लैलतुल क़द्र कहा जाता है। लैलतुल क़द्र को तलाश करने का हुक्म है। इस रात को सबसे अहम काम ये है कि हम कसरत के साथ कुरान पाक की तिलावत करें, नवाफिल पढ़ें, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने सर सजदे में रख कर रो कर अपने लिए, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए
سب کی بخشش اور مغفرت کی دعائیں کریں، سب کی ہدایت کی دعائیں کریں، سب کے تمام بیماریوں، پریشانیوں، مصیبتوں سے نجات کی دعائیں کریں، اور اللہ رب العزت سے گڑ گڑا کر امت کے لیے خیر اور برکت مانگے، امت کے لیے رزق حلال مانگے۔ تو جو امت مسلمہ کے لیے خیر مانگے گا اس کو پہلے خیر ملے گی، جو امت مسلمہ کے لیے رزق حلال مانگے گا اس کو اللہ رب العزت پہلے رزق حلال عطا فرمائیں گے، جو امت کے بیماروں کے لیے اللہ سے رو کر شفا مانگے گا اس بیمار کو پہلے شفا عطا فرمائیں گے، جو امت مسلمہ کے لیے جہنم سے آزادی کی دعا کرے گا اللہ اس کو پہلے جہنم سے خلاصی عطا فرمائیں گے، اس کی دعا کی برکت سے دوسروں کو بھی اجر عطا فرمائیں گے۔ جو امت مسلمہ کے لیے پوری امت کی نیت کر کے جو خیر، بلائی، برکت، رحمت، رزق، عزت، خیر و برکت، صحت، عافیت مانگے گا اللہ تعالیٰ سب سے پہلے اپنے اس بندے کو عطا فرمائیں گے، بعد میں دوسروں کو عطا فرمائیں گے، سب سے پہلے اس کا گھر بھریں گے، سب سے پہلے اس کی جولی اور اس کا دامن بھر دیں گے۔ اور اللہ رب العزت کو امت مسلمہ کے لیے اور دوسروں کے لیے رو رو کر دعا مانگنا بڑا محبوب ہے۔ یہ اللہ کے خاص نیک اور برگزیدہ بندے ہوتے ہیں جو پوری امت کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت کے جو خاص برگزیدہ اور سب سے مقرب بندے ہوتے ہیں وہ حضرات انبیاء کرام علیہم الصلاۃ ہوتے ہیں، ان کے بعد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا مقام ہے، پھر تابعین کا، پھر تبع تابعین کا، پھر امت مسلمہ کے اندر جو غوث، کتب، ابدال اور اولیاء کرام ہیں ان کا مقام ہے۔ اولیاء کرام کو بھی اسی وجہ سے مقام ملتا ہے کہ وہ امت کی ہمدردی رکھتے ہیں، امت کی خیر کے حریص ہوتے ہیں، امت کی ہدایت کے لیے، امت کی بخشش اور مغفرت کے لیے، امت کی بلائی کے لیے اور خیر خواہی کے لیے محنت اور کوشش بھی کرتے ہیں، اللہ سے رات کو مانگتے ہیں، دن کو لوگوں کے دروازے کھٹکھٹاتے ہیں اور در در پہ جا کے ان کو اللہ کی غلامی میں لے کے آتے ہیں، غیر کی غلامی سے نکال کر۔ وہ اللہ کے خاص اور محبوب بندے ہوتے ہیں، وہ اولیاء کرام ہوتے ہیں، ان کی راتیں دعاؤں میں گزرتی ہیں، دن ان کی جو ہے مخلوق کی خدمت میں گزرتے ہیں، دن اور رات میں جو محنت کرتے ہیں وہ اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنا خاص بندہ اس کو بناتے ہیں جو راتوں کے اندر اللہ کے سامنے رو کر امت کے لیے دعائیں کرے۔ اور سب سے جو اہم راتیں ہیں وہ یہ طاق راتیں ہوتی ہیں، جس میں ایک رات لیلۃ القدر کی رات ہے، جس میں ہر دعا قبول ہوتی ہے اور ہر دعا کے اوپر فرشتے آمین کہتے ہیں۔ بندہ مومن اگر دعا کرے اور فرشتے اس کے اوپر آمین کریں، اور کیا اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول نہیں کریں گے؟ فوراً وہ دعا قبول ہوگی، اور اللہ تعالیٰ اپنے اس نیک بندے کو مستجاب الدعوات لوگوں میں شامل کر دیتے ہیں۔ مستجاب الدعوات وہ لوگ ہوتے ہیں جو اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں، جن کی ہر دعا اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں۔ کون کہتا ہے کہ دعا قبول نہیں ہوتی؟ اللہ تعالیٰ تو آپ تو بہت اللہ کے مقرب بندے ہیں، اللہ تعالیٰ تو ایک عام گناہ گار مسلمان کی دعا کو بھی سنتا اور قبول کرتا ہے۔ جس نے میرے آقا علیہ الصلاۃ کا کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وہ اللہ کا محبوب ہے، اللہ کے محبوب کا امتی ہے، وہ اللہ کے محبوب کا غلام ہے، وہ اللہ کو بہت پیارا ہے۔ کعبے سے زیادہ اس مسلمان کی عزت اور حرمت ہے۔ اللہ اپنے بندے کی دعا کو فوراً قبول فرماتے ہیں، بشرطے کہ ہم اللہ سے دعا کریں، ہم رزق حلال کمائیں اور کھائیں، اور ہمارے اندر حرام کا لقمہ نہ جائے، ہمارے پیٹ میں حرام کا لقمہ نہ جائے، حلال اندر ہمارے جائے، ہر دعا ہماری قبول ہوگی۔ کون کہتا ہے دعا قبول نہیں ہوتی؟ دعا کر کے تو دیکھیں، حلال کھا کے دیکھیں، فوراً آپ کی دعا قبول ہوگی۔ کون سی ایسی دعا ہے جو اللہ نے اپنے بندوں کی قبول نہیں کی اور نہیں کرتا؟ ہر دعا اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے۔ رزق حلال کمائیں اور کھائیں اور اللہ سے امت کے لیے دعائیں مانگے تو آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ یہ آزما کے دیکھیں، یہ اس فقیر اور گناہ گار کا ایک تجربہ شدہ عمل ہے، اور یہ اس عاجز اور گناہ گار کا ایک بتایا ہوا عمل ہے۔ ہم خود اللہ کے گناہ گار اور عاجز اور بالکل کمزور اور ضعیف انسان ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمارے جیسے ٹوٹے پھوٹے لوگوں کی، ہمارے جیسے گندے اور گناہ گار اور گناہوں میں لتھڑے ہوئے لوگوں کی اللہ دعا قبول کرتا ہے۔ آپ تو اللہ کے بڑے محبوب ہیں، آپ تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، تو آپ کی دعا قبول کیوں نہیں ہوگی؟ یقین کے ساتھ اللہ سے دعا کریں، اخلاص کے ساتھ کریں، پوری امت مسلمہ کے لیے کریں، امت کے لیے مانگ کے دیکھیں، آپ کو پہلے ملے گا، نہ ملے تو پھر آپ گلہ کریں کسی سے، فوراً اللہ آپ کی دعا قبول کرے گا۔ امت کے لیے پہلے مانگیں، اپنے لیے بعد میں مانگیں، اللہ پہلے آپ کو دے گا، امت کو بعد میں دے گا۔ یہ تجربہ شدہ اور آزمودہ نسخہ ہے، اس کو آزما لیجئے، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔